Assalamu alaikum. It is BHSS Varapura, class 12th, subject political science, and our today's topic is Cold War era in world politics. Simply, we will first understand what is a Cold War. तो जैसा कि हमें मालूम है कि कोल्ड वार इसका मतलब हम अब आसानी समझ सकते हैं कि कोल्ड वार इज नॉट एन एक्चुअल वार बट इट और एन डायरेक्ट वार but it is a diplomatic war fought with potential weapons like formation of military alliance, spying, propaganda, etc. तो जैसा कि कोल्ड वार से हम ये समझ सकते हैं कि ये दो पावर्स के दरमियान या दो मुल्कों के दरमियान एक ऐसा जंग है जो कि बज़ाहिर लड़ा नहीं जा रहा है, बल्कि इसमें कुछ ऐसी चीज़ों को फॉलो किया जा रहा है जिससे कि एक दूसरे पे सबकत हासिल किया जाए. सो कोल्ड वार इज ए स्टेट ऑफ टेंशन बिटवीन टू बिग पावर्स. तो ये सबसे पहले हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि बिग पावर्स क्या थे या क्या है. In contemporary world politics, Cold War is referred to as the period which emerged after the Second World War. तो ये जो सेकंड वर्ल्ड वार जब ख़त्म हुआ, जब ये सेकंड वर्ल्ड वार हुआ, तो उस टाइम इसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका यानी यूएसए और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ यूनियन ऑफ साउथ स्टेट्स रिपब्लिक, जिसको यूएसएसआर कहा जाता था, इस वर्ल्ड वार के दो मास्टर्स थे. यानी कि यही दो पावर्स थे जिसको जो ये दो पावर्स थे इस वर्ल्ड वार को हेड करते थे बाकी ममालिकों के बनिस्बत. तो उस टाइम भी ये एक दूसरे से सबकत हासिल करना चाहते थे क्योंकि ये दोनों उस टाइम दोनों ही सुपर पावर्स थे. तो ये जो वर्ल्ड वार उस वक्त था, दोनों यूएसए और यूएसएसआर ये इस वर्ल्ड वार में इनके साथ, और उस टाइम था ब्रिटेन और फ्रांस, इन्होंने ये इकट्ठे ये जंग लड़ा. किसके खिलाफ? एक तरफ कौन कौन मुल्क था? जर्मनी, इटली और जापान. जब ये जंग ख़त्म हुआ तो इसमें से क्या हुआ, यूएसए और यूएसएसआर ये दोनों इमर्ज हुए एक पावर्स, दोनों ही एक सुपर पावर्स के बतौर इमर्ज हुए, और दोनों में एक सर्द जंग जिसको कोल्ड वार कहा जाता है ये शुरू हुआ. तो नेक्स्ट जो कम से कम 50-45 साल थे, उसको उस पीरियड को क्या कहा जाता है? उस पीरियड को हम कोल्ड वार कहते हैं. तो कोल्ड वार इज़ नॉट रेफर्ड, जैसा कि मैंने अभी ये डायरेक्ट इसको हम कोल्ड वार को हम एक एक्चुअल जंग नहीं है, न कि ये डायरेक्ट जंग है, लेकिन ये इसमें कुछ ऐसी चीज़ें की जाती है जैसे कि प्रोपेगेंडा किया जाता है मुल्की लेवल पे, आलमी लेवल सतह पे, या स्पाइंग या प्रोपेगेंडा या मिलिट्री अलायंस एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए. तो ये जो कोल्ड वार है इसमें जो दो ब्लॉक्स, जो कि ये सेकंड वर्ल्ड वार ख़त्म होने के बाद दो ब्लॉक्स इमर्ज हुए. ये जो दो ब्लॉक्स थे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उस टाइम यूएसए ने एटम बम फेंका दो शहरों पे. वो शहर कौन? जापान के वो दो शहर थे, हिरोशिमा एंड नागासाकी. किस लगभग ये था 1945 में इन दो शहरों पे यूएसए ने ये एटम बम फेंका, और इसको एक जवाब के तौर पर कहा. जवाब क्या बनाया कि अगर हम ये बम नहीं फेंकते तो क्या होता, हमारे यूएसए के
فوج کو اور زیادہ نقصان ہو جاتا ہے. لیکن یہ اس ٹائم یہ مانا جاتا ہے کہ یہ جو اٹلی وغیرہ تھا یا جاپان تھا یہ اب سرنڈر کرنے جا رہا تھا. لیکن امریکہ نے ایک طرح سے اپنا دباؤ قائم کیا اس حساب سے کہ تاکہ وہ ایک سپر پاور کے طور پہ ابھرے. اور لیکن بعد میں اس کو ایک کرٹیسزم کا شکار بھی ہوا. لیکن اس ٹائم اس نے دونوں یہ جو شہر تھے ان کو تباہ و برباد کیا. لیکن اس ٹائم یو ایس اے اور یو ایس آر بوتھ دیز پاورز ان کو یہ ایبلٹی تھی کہ جو ریسٹ آف دا ورلڈ تھا دونوں یو ایس آر بھی عالمی سطح پہ ایک سپر پاور کی طرح ابھرا. کیونکہ اس ٹائم بھی یہ کیا تھا یو ایس آر ایک نیوکلیئر پاور تھا تو اس لیے امریکہ اس کو پیچھا دھکیلنے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن بعد میں جب یہ سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوا دونوں یو ایس اے اور یو ایس آر دونوں کے پاس یہ نیوکلیئر بامز تھے, نیوکلیئر پاورز دونوں تھے. اور اب ان میں جو مزید مستقبل میں ان کے لیے یہ ایک دوسرے کو یہ جو کولڈ وار تھا اس طرح سے چھڑ گیا کہ دونوں ایک دوسرے کو پیچھا دکھانے کی کوشش کر رہے تھے. تو اس ٹائم کیا ہوا یہ جو کولڈ وار تھا اس کے بہت سارے وجوہات بن گئے. جیسے کہ ایک وجوہ اس کے کاز آف آرجن تھے. کیا اس کا کاز آف آرجن تھا؟ آئیڈیولوجیکل ڈیوائڈ. یعنی دونوں میں کیا تھا؟ دونوں میں آئیڈیالوجی کا فرق تھا سب سے پہلے. تو آئیڈیالوجی کا کیا فرق تھا؟ سیکنڈ ورلڈ وار ہونے کے بعد برٹن فرانس ڈکلائن ہو گیا سپر پاورز کی سے, اور یو ایس اے اور یو ایس آر دونوں کیپٹلسٹ اور کمیونسٹ آئیڈیالوجی کی طرف مائل ہونے لگے. رشیا کیا کرتا تھا؟ رشیا جو تھا وہ کمیونزم یا سوشلزم کا پھیلاؤ کرنے جا رہا تھا. لیکن امریکہ یو ایس اے وہ کیا کرتا تھا؟ اس کو کمیونزم اور سوشلزم اس کو وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تو دونوں ایک دوسرے کی مختلف سمت میں جا رہے تھے. تو سب سے اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئیڈیالوجی دونوں کی سپر پاورز کی جو تھی وہ ایک دوسرے سے تضاد رکھتی تھی. اور اس کے بعد دوسرا وجہ جو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ٹرومین ڈاکٹرائن کا کیا مطلب ہوا؟ اس ٹائم کا جو امریکن پریزیڈنٹ تھا جس کو ہم ٹرومین کے طور پہ جانتے تھے, اس نے ایک پروگرام شروع کیا جس کا مطلب تھا کنٹینمنٹ آف ساؤتھ یونین بائی پرووائڈنگ ایڈ ٹو ویسٹرن یورپین سٹیٹس. یعنی کہ جو بھی ملک اس سوشلزم اور کمیونزم کے خلاف جا رہا تھا اس کو وہ ایڈ فراہم کرنے جا رہا تھا. اس لحاظ سے بھی دونوں یو ایس اے اور یو ایس آر دونوں میں یہ مطلب ایک تضاد سا تھا. اور تیسرا جو تھا وہ فلٹان سپیچ تھا. اس حساب سے اور بھی کئی ریزن تھے, جیسے مارشل پلان تھا یا موٹولو پلان تھا, فارمیشن آف ملٹری بلاکس تھا. اس کا اور ایک وجہ یہ بھی تھا. تو یہ ساری وجوہات تھے کولڈ وار تھی. تو آپ مجھے اب یہ میں نے آپ کو یہ کولڈ وار جو ہے پوری طرح سے اس پہ آپ کو یہ پوری طرح سے اس پہ روشنی ڈالی. تو نیکسٹ جو سیشن نیکسٹ کلاس جو ہمارا ہوگا اس کے بعد کیا ہوا وہ ہم اس پہ ہم نظر ڈالیں گے. چلو تھینکس فار